لیتی ہے آپ کی نسبت، تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں، اور یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں، اور اب ہمیں کیا کوئی گرائے گا، ہر سہارا گلے لگا لگائے گا، کہ ہم نے خود کو گرا لیا ہے وہاں، گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں، ہم نے خود کو گرا لیا ہے وہاں، گرنے والے سنبھلتے ہیں، اور اپنی اوقات صرف اتنی ہے، کچھ نہیں بات صرف اتنی ہے، اپنی اوقات صرف اتنی ہے، کچھ نہیں بات صرف اتنی ہے، کہ کل بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے، اب بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے ہیں، کل بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے، اب بھی ٹکڑوں پلتے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی، وہی بھرتے ہیں جھولیاں سب کی، تو آؤ بازار مصطفیٰ کو چلے، ذرا مل کے پڑھ سکتے ہو، آؤ بازار مصطفیٰ کو چلے، آؤ بازار مصطفیٰ کو چلے، کھوٹے سے کے جہاں پہ چلتے ہیں، اور یہ کرم چلتے ہیں، ساتھیوں آؤ سب مدینے چلے، کھوٹے سکے وہیں پہ چلتے ہیں، جزاک اللہ. واہ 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 واہ.